هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ ہم لوگ ان باتوں کو سن رہے ہیں جو سلف صالحین کیا کرتے تھے کہا کرتے تھے. ان باتوں میں سے ایک بات یہ ہے کہ علماء کی صحبت میں آدمی کو ہونا چاہیے. آج ہم لوگ اس کا نتیجہ دیکھ رہے ہیں. ایسے وہ لوگ جو علماء کی تقریریں سنتے ہیں, بتا نہیں سنتے تھے کہ نہیں سنتے تھے, بڑے بڑے علماء کی تقریریں, بعض و بیانات, جمعے کے خطبات جو لوگ سنتے تھے, علماء کو ایسے الفاظ سے خطاب کرتے ہیں جس کو سن کر بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے, اللہ تعالیٰ ان کو خیر کی طرف لے جائے. اسی لیے اگر نوجوان علماء کے صحبت میں رہیں گے تو ان کی زندگیاں بہتر ہوں گی, بہتر ہوں گی, جاہلوں سے بچیں گے. تو اسی کو لے کر علماء کی صحبت میں کیا ملتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جنہوں نے نوجوانوں کی تربیت کی, نوجوان آپ کے ساتھ رہتے تھے, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا, امی آپ مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں بتائیں. کس کے بارے میں؟ اللہ کے نبی کے اخلاق کے بارے میں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا, اتقرأ القرآن؟ الست تقرأ القرآن؟ کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ کیا مطلب تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ہو بہو ویسے تھے جیسے قرآن نے بیان کیا. کان خلقہ القرآن. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق. اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے کہ میں لوگوں کے اخلاق کو سدھاروں. اگر لوگ نوجوان علماء کے ساتھ رہتے ہیں تو علماء ان کے اخلاق کو سدھارتے ہیں, صحیح عقیدہ بتلاتے ہیں, بات کرنے کا انداز سکھلاتے ہیں, گفتار, کردار, اخلاق سنوارتے ہیں. ان کی آئلی زندگی کے بارے میں بھی وہ پوچھتے ہیں کہ بیوی کیسے ہے, بچے کیسے ہیں, ان کی تربیت کیسی ہے, بیوی کی طبیعت کیسی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب کہا کہ اللہ کے نبی میں نے شادی کر لی, اللہ کے نبی نے کیا پوچھا؟ کیا پوچھا یاد ہے؟ یاد ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کہ آپ نے شادی شدہ عورت سے شادی کی جو متعلقہ تھی یا کنواری عورت سے شادی؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی میں نے ایسی عورت سے شادی کی جو سیبہ ہے یا جس کی شادی ہوئی ہے طلاق یا المتوفى عن هذا وجوها. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ هل لا تزوجت بكرن. تم نے کنواری عورت سے شادی کی ہوتی تو وہ تم سے کھیلتی, تم اس سے کھیلتے. تو مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز پر رہنمائی,
کسی نے مسجد میں پہنچ کر کسی کنارے پیشاب کر دیا تو کہا کہ اللہ کا گھر ہے، پیشاب کرنے کی جگہ نہیں ہے. نماز میں کسی نے بات کر دی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا کہ نماز اللہ تعالیٰ سے محو گفتگو ہونے کا وقت ہے، اس میں بندوں سے بات نہیں کی جاتی. کسی نے مسجد میں پہنچ کر نماز الٹا سیدھا پڑھ لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا المسیء الی الصلاۃ صلی فانک لم تصلی، جاؤ تم نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھا. دیکھا آپ نے. اور کبھی ایسا بھی ہوا کسی جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ تھے، بکھرے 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 بیٹھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایسے بکھر کر نہ بیٹھو، ایک جگہ جمع ہو کر بیٹھو. دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور کسی صحابی نے اور ایک صحابی کو باتوں باتوں میں ماں کی گالی دے دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، انک امرا فی کل جاہلیہ، تم ایسے آدمی ہو کہ تمہارے اندر جاہلیت کی بو آتی. اللہ المستعان، اللہ المستعان، تمہارے اندر جاہلیت کی بو آتی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم قدم پر صحابہ کرام کی تربیت کی. تو علماء کا بھی یہی کام ہوتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ رہنے والوں کی اخلاقی تربیت کریں، عقیدے کو سدھاریں اور ان کے تعامل اور سلوک کو سدھاریں. اگر عالم یہ سمجھتے ہیں کہ میں اپنی بھیڑ بڑھا لوں، جیسے سوشل میڈیا میں فالوورس بڑھاتے ہیں ویسے لوگ اپنی بھیڑ بڑھا لیتے ہیں، ہاں مجھے اتنے لوگ واہ بولتے ہیں، مجھے اتنے لوگ واہ بولتے ہیں، صرف واہ واہ بولتے رہیں تو بعد میں آہ آہ کرنا پڑے گا. نہیں، اچھا اسی لیے کہتے ہیں وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال انما بعثت لأتمم مکار صالح الاخلاق، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ ہم اخلاق کو سدھاریں. قال ابن عبد البر رحمہ اللہ، ابن عبد البر رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ حدیث بہت ساری صحیح طرق سے ثابت ہے. اس کے بعد ایک اور چیز جس کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں ان رسول اللہ روى الخطيب البغدادي بسنده عن سفيان بن عينه، سفيان بن عينه صحیح سند کے ساتھ اس بات کو روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں انه كان يقول، وہ لوگ سفيان بن عينه کہا کرتے تھے ان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الاكبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی کسوٹی ہیں. میزان الاکبر کے معنی بڑی کسوٹی ہیں. فعلیہ تعرض الاشیاء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر چیزوں کو پیش کیا جائے گا. اگر اللہ کے نبی نے کیا تو ہم کریں گے، نہیں کیا تو نہیں کریں گے. ایک آدمی کو اپنے برتھ ڈے سے سب سے زیادہ محبت ہوتی ہے. آپ کب پیدا ہوئے آپ کو معلوم ہے، آپ کب پیدا ہوئے آپ کو معلوم ہے، وہ دن آتا ہے تو یو ہیو سم اسپیشل، یس، تو آپ چاہتے ہیں کہ کچھ کیا ہو، اسپیشل ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنا برتھ ڈے لوگوں سے نہیں منوایا کہ بھئی ہم پیدا ہوئے ہیں، گل پوشی کی جائے یا کچھ میلا عرس نکالا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی کسوٹی ہیں کہ اعمال کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تولا جائے. علی خلقہ وسیرتہ وہدیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی طرح ہمارے اخلاق ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی طرح ہمارے سیرت ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا طریقہ زندگی اس طرح ہماری طریقہ زندگی ہو. فما وافقها فهو الحق، اگر آپ کی لائف سٹائل، آپ کا عقیدہ، آپ کی سیرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے میچ ہو گیا تو وہ حق ہے، وہ کیا ہے، صحیح ہے. اگر میچ نہیں ہوا وما خالفها فهو الباطل، تو وہ غلط ہے. کو آپ کی زندگی کا کوئی بھی عمل، آپ کا رہن سہن گفتار کردار کچھ بھی اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اگینسٹ جاتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو میچ نہیں کرتا، تو وہ کیا ہے، باطل ہے. دو ہی چیزیں ہیں، یا تو حق ہے یا تو باطل ہے. جو میچ ہو گیا وہ حق ہے، جو میچ نہیں ہوا وہ باطل ہے. سیدھی سیدھی بات. لیکن کون الاخلاق والآداب مصدرها الكتاب والسنة،
ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے ہیں کیسے پہچانیں گے؟ قرآن میں دیکھیں گے یا تو حدیث میں دیکھیں گے. کسی کے اخلاق کو اچھا ہے غلط ہے کون اس کی یہ کرے گا؟ قرآن کرے گا. اللہ نے قرآن وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ آپ کیا ہیں؟ بہترین اخلاق پر فائز ہے. یہ کریڈٹ یہ سرٹیفیکٹ کسی اور کو مل سکا؟ نہیں مل سکا. کسی اور کے بارے میں قرآن نہیں کہا. دنیا میں بڑے بڑے سردار بڑے بڑے قائد دنیا میں آئے, لوگ آج ان کی نقالی کرتے ہیں. کوئی ان کے نام کا ٹی شرٹ پہنتا ہے, کوئی ان کے نام کی ٹوپی لگاتا ہے, چاہے وہ بڑے سے بڑے کمیونسٹ کے لیڈر ہوں, کوئی بھی چیز ہو, لیکن کسی کے بارے میں اس طرح کی سند نہیں ہے جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی سند سرٹیفیکی کی. انک لعلی خلق عظیم, آپ بلند اخلاق پر فائز ہیں. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, دیکھئے یا تو سنت احادیث میں ہو. فَالشَّيْخ لَيْسَ أَسَاسًا لِلْأَدَبِ وَالْقُلْقِ لَكِنَّهُ وَسِيلَةَ فَعَالَهُ لِإِكْتِسَابِ ذَلِكَ. کوئی بھی شیخ یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ وہ بالکل دھلے ہوئے ہیں, دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. کسی کے بارے میں, نہ میرے بارے میں نہ کسی کے بارے میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. لیکن شیخ کو ہم فالو کیوں کرتے ہیں؟ کوئی بھی شیخ ہم کو وہ راستے پر لے جاتے ہیں جو اللہ کے نبی کا راستہ تھا. اگر وہ اللہ کے نبی سے ہم کو الگ کر دیں, بولے کہ نہیں نہیں اب میں پہنچ گیا ہوں. کیا ہے؟ اب میں پہنچ گیا ہوں, اب اللہ تک میں براہ راست پہنچ گیا, اب بیچ میں اللہ کے نبی کی ضرورت نہیں. اس کی ضرورت نہیں ہے. معرفت مشیخت, یعنی اب ایسے معرفت مجھے حاصل ہو گئی کہ اب میرا علم کس کے ساتھ ہے؟ اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ ہے. بیچ میں کون ضرورت نہیں ہے, اب اللہ کے نبی. تو یہ غلط ہے. ہم کسی بھی شیخ کی اتباع اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہم کو اطاعت رسول سکھلاتے ہیں, اتباع رسول پر لے جاتے ہیں. اسی لیے ہم شیخ کی ولہذا شیخ لکھتے ہیں اوصى اہل العلم الطالب ان يختار في تعلمه الشيخ العالم عامل بعلمه. آپ کسی شیخ کو فالو کرتے ہیں تو ایسے شیخ کو فالو کریں جو اپنے علم پر عمل کرتا ہو. یہ سب سے بڑی چیز, اپنے علم پر کیا کرتا ہو؟ عمل کرتا ہو. اگر کوئی ایسا آدمی ہے جو اپنے علم پر عمل نہیں کرتا, لوگوں سے بس واہ واہ بٹورتا ہے, تو یہ بات مشکل ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اس سے بچائے رکھے. تو اسی لئے کہتے ہیں الذي يظهر عليه خلق الكتاب والسنة, ایسا آدمی جس پر کتاب و سنت کے اخلاق نظر آتے ہوں, جس کی داڑھی, جس کا چہرہ, جس کا تعامل. اسی لئے ہم لوگ کیا بولتے ہیں, سونے کو گھس کو دیکھو, آدمی میں بس کو دیکھو. کیا بولتے ہیں؟ آدمی کو گھسیں گے نہیں نا, سونے کو گھس کو دیکھو, آدمی میں بس کے دیکھو. تو کسی بھی کتنا بھی بڑے شیخ کیوں نہ ہوں, صرف ظاہری شکل و صورت پر نہ جائیں, ان کے تعامل کو دیکھیں, ان کے ساتھ رہیں, ان کے اخلاق, ان کے علم, ان کا سلوک, کیسے وہ لوگوں سے بات کرتے ہیں. ہم نے اپنی زندگی میں بڑی بڑی کتابیں پڑھی, گرچہ کہ ہم ان کے ساتھ نہیں رہے. شیخ ابن عباس کے تعلق سے پڑھا, شیخ البانی کے تعلق سے پڑھا, کیسے ان کے تعامل تھے, کیسے لوگ ان کے پاس جا کے مدد مانگتے تھے, کس خوش خلقی کے ساتھ, خوش اخلاقی کے ساتھ وہ لوگوں کی مدد کرتے تھے. ساری باتیں ہم پڑھ چکے ہیں. تو اسی لئے کہتے ہیں وَقَالَ ابْنُ جَمَاعَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ يَنْبَغِي لِلطَّالِبْ أَنْ يُقَدِّمَ النَّظَرَ وَيَسْتَخِيرَ اللَّهِ فِي مَنْ يَأْخُذُ الْعِلْمَ عَنْ. سمجھے آپ, ہر چیخنے والے سے علم حاصل نہیں کرنا. ہاں انہوں زیادہ چیختے ہیں, انہوں اچھا بولیں, چیخنے والے بہت ہیں, تو خالی ڈبے میں زیادہ آواز رہتی ہے. تو اسی لئے شیخ یہاں لکھتے ہیں يَنْبَغِي لِلطَّالِبْ أَنْ يُقَدِّمَ النَّظَرَ وَيَسْتَخِيرَ اللَّهِ. آپ کسی سے علم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑا غور کر لیں, اللہ سے استخارہ کریں, یا اللہ فلاں سے میں علم حاصل کرنا چاہتا ہوں. اس لئے کہ علم ایک امانت ہے, علم ایک امانت ہے. اور
یہ دیکھیں وَيَكْتَسِبْ حُسْنَ الْأَخْلَاقِ وَالْآدَابِ مِنْ تو اسی لئے کہتے ہیں کہ آپ ان سے اچھے اخلاق سکھیں گے آداب سکھیں گے وَلَا يَرْغَبَ الطَّالِبْ فِي زِيَادَةِ الْعِلْمِ مَعَ نَقْصٍ فِي وَرْعٍ اَوْ دِينٍ ایک نوجوان کیا بولتا ہم نہ ان سے علم اتنا سیکھنا ہے انہوں کیسا بھی رہن دے ہم نہ کیا فرق پڑتا انہوں داڑی رکھن دے نہیں خشخشی رہن دے ان کا لباس مہرہ کیسا بھی رہن دے ہم نہ ہونا سو کیا علم ہم نہ ان سے کیا مطلب بولتا نہیں ایسی غلطی نہیں کرو فَعَمْ بَعْضَ السَّلَفْ هَذَا الْعِلْمِ دِين یہ علم جو تم حاصل کرتے ہو دین ہے فَانْضُرُوا اچھی طرح غور کر لو سوچ لو کہ کس سے تم اپنا دین لے رہے ہو علم اصل میں کیا ہے تمہارا دین ہے اس کے معاملات اچھے ہونے چاہیے صاف سترے اچھے ہونے چاہیے اس کی بیوی کے ساتھ بچوں کے ساتھ اس کے حقوق برابر ہونے چاہیے یہ دیکھیں اِنَّ الْمُعْضَلَةَ الْكُبْرَى فَعَامَّةُ النَّاسِ اس کے بعد وہ لوگ لکھتے ہیں بہت ساری باتیں انہوں نے لکھا ہے اس کے بعد وہ لکھتے ہیں مَا كَانَ لِبَشَرٍ أَن يُؤْتِيَهُ اللَّهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ كُونُوا عِبَادًا لِي مِن دُونِ اللَّهِ وَلَاكِن كُونُوا رَبَّانِيِّنَ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابِ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ سورة آل عمران آیہ نمبر 79 دیکھیں مَا كَانَ لِبَشَر کسی انسان کے لئے اچھا نہیں لگتا زیب نہیں دیتا کہ اللہ تعالیٰ اسے کتاب و حکمت کی تعلیم دے ثُمَّ يَقُولَ لِلنَّاسِ اور نبوت کی تعلیم دے پھر لوگوں سے وہ کہے كُونُوا عِبَادًا لِّي مِن دُونِ اللَّهِ میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر اللہ نے علم دیا لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں میرے بندے بن جاؤ اللہ کو چھوڑ کر وَلَاكِن کیا بنو كُونُوا رَبَّانِيِّنَ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدُرُسُونَ تم ربانیین میں سے شامل ہو جاؤ یہ ہمیشہ زندگی میں یاد رکھئے ربانیہ مدرسہ ہمارے پاس یہاں ہے کہاں ہے تو یہ ہمیشہ یہ لفظ ہمارے پاس آتا ہے اصل ربانیین کا معنی کیا ہے کیا کرم زندگی پر یاد رکھیں اس کو سن لیں وَاخْتَلَفُوا فِيهِ قَالَ عَلِيٌ وَابْنُ عَبَّاسِ وَالْحَسَنِ كُونُوا فُقَهَا عُلَمَا ربانیین کا معنی ہے تم فقیح بنو علماء بنو حُکَمَا عُلَمَا علماء عالم بولے تو معلوم فقیح بولے تو سمجھ رکھنے والا مسئلے مسائل کو سمجھنے والا نئے نئے مسئلے آئیں گے آپ اسے کیسے سمجھائیں گے لوگوں کو آپ کتنے نو مسلم ہیں اسلام لاتے ہیں فوراً آ کر پوچھتے ہیں اب میرے گھر والوں کے ساتھ میرا کیا تعلق ہونا چاہیے کیا میں ان کے ساتھ رہوں کیا میں اپنا نام بدلوں میں ان کے ساتھ کیسا کروں کیا جواب دیں گے تو وہ سارے مسائل آپ کو سیکھنے چاہیے نا سیکھنا چاہیے بتائیں ایک شخص عالم ہو مسلمان ہو گیا ہے اب وہ اپنی بیوی کے ساتھ کیسے سلوک کرے گا کیا وہ اس کی دین پر قائم رہے گا یا اس کی دین پر قائم رہنے دے گا دونوں کی ازدواجی تعلقات باقی رہیں گے اس طرح کے کئی مسائل ہیں جس کو علماء سے سیکھنا سمجھنا ضروری ہے وَقَالَ سَعِيدُ بْنُ جُبَيْر ربانیین کسے کہتے ہیں تو کہا العالم الذي يعمل بعلمه وہ عالم جو اپنے علم کے مطابق عمل کرتا ہے وقیل الربانی الذي يربي الناس بصغار العلم قبل كباري ربانی وہ عالم ہے جو چھوٹے بچوں کو ان کی بڑی عمر سے پہلے سکھاتا ہے ہمارے حفظ یا مسجد میں ہیں جتنے بھی ٹیچر آئیں سب کیا بولیں گے ہم ربانیین یہ کیا کرتے ہیں بچوں کی تربیت کرتے ہیں جو سب سے مشکل کام ہے بہت بڑا کام ہے حکماء یہ دیکھیں علماء نصحاء للہ فی قلقہ قال ابو عبیدہ سمعت رجلا عالما یقول ابو عبیدہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک عالم کو کہتے ہوئے سنا الربانی العالم بالحلال والحرام ربانی وہ ہے جو حلال و حرام کو جانتا ہے والامر والنہی اور امر اور نہی کو جانتا ہے العارف بانباء الامہ ما کان وما یکون اور امت کی سارے حالتوں کو جانتا ہے کہ امت کس دور سے گزر رہی ہے
اور کس نتیجے پر پہنچے گی. غیب کا علم اللہ تعالیٰ کو ہے, لیکن جو حالات ہمارے سامنے آ رہے ہیں اس کا اندازہ تو اسے ہوتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ ربانی ایسا عالم جس کی حالات پر نظر ہو, ایسا نہیں ہو کہ بس محدود حد تک اس کا علم ہو باقی چیزیں اس کے علم میں نہ ہوں, ایسی بات نہیں. وحاصل ذلك ان ان هذه هي وظيفه العالم الرباني, ایک عالم ربانی کیا کرنا چاہیے, اس کی ڈیوٹی کیا ہے, اس کا کام کیا ہے. تو کہا ان يقوم في الناس بالعلم الذي علمه الله, وہ لوگوں کو وہ علم سکھائے جو اللہ نے اسے سکھایا ہے. اگر نہیں سکھاتا ہے تو عالم ربانی نہیں. ويسوسهم, اور ان کی قائد ان کی رہنمائی کرے. ويربيهم, ان کی تربیت کرے اور اللہ تعالیٰ کی صحیح دین کو ان کے سامنے پیش کرے. یہ دیکھیں, وكان اصحاب عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ يرحلون اليه فينظرون الى سمته وهديه فيشبهون به. دیکھیں, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو شاگرد تھے ان کے پاس پڑھنے کے لیے جاتے تھے تو بالکل ہو بہو ان کی نقالی کرتے تھے. ان کا جو شکل و صورت, ان کے کپڑے بالکل کس عبداللہ بن مسعود صحابی ہیں ان کی یہ کرتے تھے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کنا نجتمع فی مجلس الامام احمد زہاء علی خمسۃ آلاف و یزیدون. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو مجلس جمتی تھی علم کی, اس میں 5000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ہوتے تھے. کتنے ہم پانچ ہیں, کتنے ہیں, 5000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ان کے ہوتے تھے. دیکھیں, اقل من 500 یکتبون, اور اس میں سے کیا ہے 500 سے کم کیا ہوتے تھے, لکھتے تھے. شیخ جب بولتے تھے تو اس میں لکھنے والے کتنے تھے, 500 سے کم. تو بقیہ 5000 4500 کیا کرتے تھے, وہ لوگ کی کو بیٹھتے تھے. سو دیکھیں, وہ لوگ اس لیے آتے تھے والباقی يتعلمون منه حسن الادب وحسن الصمت, باقی جو لوگ آتے تھے وہ صرف ادب اور طریقہ سیکھنے کے لیے آتے تھے. شیخ کیسا دیتے ہیں مجلس کا ثواب کیسے. تو 5000 میں سے کتنے لکھتے تھے, اصل 500 سے بھی کم, لیکن باقی جو لوگ آتے تھے اس درس میں بیٹھ کر اب وہ یہ کرتے تھے. یہ دیکھیے, اس کے بعد وہ لکھتے ہیں عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ, ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جس میں کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل الجلیس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير, فحامل المسك اما ان يحذيك واما ان تبتاع منه واما ان تجد منه ريحا طيبه, ونافخ الكير اما ان يخرق ثيابك واما ان تجد ريحا خبيثه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بہت ساری باتیں بتلائی ہیں. کہا کہ اچھے اور برے آدمی کی مثال ویسے ہی ہے جیسے عطر بیچنے والے اور بھٹی میں پھونکنے والے کی طرح ہے. لوہے گرم کرنے کی جو بھٹی ہوتی ہے, کیا بولتے ہیں, ہاں لوہا بناتے ہیں گرم, کہ اس میں جو پھونکتا ہے وہ اور جو عطر بیچتا ہے. کحامل المسک, فحامل المسک جو عطر بیچتا ہے یا تو آپ کو کچھ گفٹ دے گا یا آپ اس سے خریدیں گے. چلو گفٹ بھی نہیں دیا آپ خریدے بھی نہیں, کسی اور کو لگایا تو آپ کو کیا ہو جائے گا, کم از کم فری میں وہ پرفیوم خوشبو تو مل جائے گی. ونافق الکیر, یہ جو بھٹی جلانے والا ہے اس کی چنگاریاں یا تو تمہارے کپڑے کو جلا دیں گی یا تو اس میں سے اٹھنے والی گندی بدبو تمہارے ناک کو لگے گی. ایسے ہی برے آدمی کا ہے, برے آدمی کے ساتھ رہتے ہیں تو بظاہر لگتا ہے کہ کچھ نقصان نہیں ہے, لیکن نقصان کیا ہوتا ہے, ضرور ہوتا ہے. فیہ تجنب خلطاء السوء, اس حدیث میں یہی بات بتایا گیا ہے
کہ برے لوگوں کی بدعتیوں کی شریر لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے بچا جائے. اسی طرح آج ہم لوگ کا یہ حال ہے. باقی معاملہ صحیح ہیں لیکن غیبت کرنے والوں کے ساتھ بھی ہم بیٹھ جاتے ہیں, یہ بڑا ہمارا پرابلم ہے. لِأَنَّ جَمِيعَ هَا أُولَى يُنَفِّذُ أَثَرَهُمْ إِلَى جَلِيسِهِمْ, یہ سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنا اثر اپنے ساتھ بیٹھنے والوں پر ڈالتے ہیں. اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ ہوتا ہے وَالْحَظُّ عَلَى مُجَالَسَةِ أَهْلِ الْقَيْرِ وَتَلَقَّ الْعِلْمِ وَالْأَدَبِ وَحُسْنِ الْهَدِي وَالْأَخْلَاقِ الْحَمِيدَةِ. تو اس میں بتایا گیا اس حدیث میں کہ ہم اچھے اخلاق کو اختیار کریں, برے لوگوں کی صحبت سے بچیں. یہ دیکھیں, کہتے ہیں حدثني ابي قال حدثنا عثمان بن عثمان قال سمعت کہتے ہیں كان يقول ما راينا رجلا قط اشبه هديا بعلقمه من النقع ولا راينا رجلا اشبه هديا بابن مسعود من علقمه. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی تابع داری میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ کیسے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے, اخلاق میں, اطوار میں, گفتار میں, کردار میں. یہی ساری باتیں اس میں بتائی گئی ہیں. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں وقال عبداللہ بن احمد سمعت ابن علی ابن المدینی یقول رأيت في كتب أبي ستة أجزاء مذهب أبي عبد الله وأخلاقه ورأيت أحمد يفعل كذا ويفعل كذا وبلغني عنه كذا وكذا. دیکھیں سمجھ میں. تو کہتے ہیں کہ میرے ابا کے پاس میں نے دیکھا کہ ایسی چھ بڑی بڑی کتابیں رکھی ہوئی تھیں, بالکل وہ ساری کی ساری کتابیں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اخلاق پر لکھی تھی. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کیسے بات کرتے تھے, کیسے بیٹھتے تھے, کیسے کسی سے بیٹھ. کتنی تھی وہ؟ چھ ویلیومز بالکل بھری ہوئی تھی. تو ہمارے پاس علم سیکھنا اس کی اہمیت ہے, لیکن علم سے پہلے کیا سیکھیں؟ ادب, اخلاق, طور و طریقہ. ہم کتنے بڑے عالم بھی کیوں نہ ہوں لیکن اخلاق ہمارے اندر نہیں ہیں تو پھر ایسا علم بھی بیکار ہے اور ایسی چیز بھی بیکار ہے. انشاءاللہ کچھ اور باتیں اسی سے جڑی کل کے درس میں بھی ہم سنتے ہیں. کیا تھا ہمارے ساتھ؟ مجالسۃ العلماء, علماء کے ساتھ بیٹھنا, علماء کے ساتھ رہنا کتنا ضروری ہے. ایسے علماء جو ربانی ہوں, ربانی جو اپنے علم پر عمل کرتے ہوں, جو علم صحیح علم ان کے پاس ہے اس علم پر عمل کرتے ہوں, اپنے ساتھ چلنے والوں کو اچھے اخلاق, اچھے طور و طریقے, اچھی گفتگو, اچھا رہن سہن سکھاتے ہوں اور ان سے ہمدردی کرتے ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الذی علمہ اللہ, وہ لوگوں کو وہ علم سکھائے جو اللہ نے اسے سکھایا ہے. اگر نہیں سکھاتا ہے تو عالم ربانی نہیں. وَيَسُوسُهُمْ, اور ان کی قائد, ان کی رہنمائی کرے. وَيُرَبِّيهِمْ, ان کی تربیت کرے اور اللہ تعالیٰ کی صحیح دین کو ان کے سامنے پیش کرے. یہ دیکھیں وَكَانَ أَصْحَابُ عَبْدَ اللَّهِ ابن مسعود رضی اللہ عنہ يَرْحَلُونَ إِلَيْهِ فَيَنظُرُونَ إِلَى سِمْتِهِ وَهَدِيهِ فَيَشْبِهُونَ بِهِ. دیکھیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو شاگرد تھے ان کے پاس پڑھنے کے لیے جاتے تھے تو بالکل ہو بہو ان کی نقالی کرتے تھے. ان کا جو شکل و صورت, ان کے کپڑے, بالکل کس عبداللہ بن مسعود صحابی ہیں ان کی یہ کرتے تھے. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کنہ نشتمع فی مجلس الامام احمد زہا علی خمسط آلاف و یزیدون. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی جو مجلس جمتی تھی علم کی, اس میں 5000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ہوتے تھے. کتنے ہم پانچ ہیں؟ کتنے ہیں؟ 5000 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ان کے ہوتے تھے. دیکھیں اقل من 500 یکتبون,
اور اس میں سے کیا ہے 500 سے کم کیا ہوتے تھے لکھتے تھے شیخ جب بولتے تھے تو اس میں لکھنے والے کتنے تھے 500 سے کم تو بقیہ 5000 4500 کیا کرتے تھے وہ لوگ کی کو آگے بیٹھتے تھے سو دیکھیں تو وہ لوگ اس لیے آتے تھے والباقی يتعلمون منه حسن الادب وحسن الصمت باقی جو لوگ آتے تھے وہ صرف ادب اور طریقہ سیکھنے کے لیے آتے تھے شیخ کیسا دیتے ہیں مجلس کا ثواب کیسے تو 5000 میں سے کتنے لکھتے تھے اصل 500 سے بھی کم لیکن باقی جو لوگ آتے تھے اس درس میں بیٹھ کر اب وہ یہ کرتے تھے یہ دیکھیے اس کے بعد وہ لکھتے ہیں عن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے جس میں کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل الجلیس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة ونافخ الكير إما أن يخرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بہت ساری باتیں بتلائی ہیں کہا کہ اچھے اور برے آدمی کی مثال ویسے ہی ہے جیسے عطر بیچنے والے اور بھٹی میں پھونکنے والے کی طرح ہے لوہے گرم کرنے کی جو بھٹی ہوتی ہے کیا بولتے ہیں ہاں لوہا بناتے ہیں گرم کہ اس میں جو پھونکتا ہے وہ اور جو عطر بیچتا ہے کحامل المسک فحامل المسک جو عطر بیچتا ہے یا تو آپ کو کچھ گفٹ دے گا یا آپ اس سے خریدیں گے چلو گفٹ بھی نہیں دیا آپ خریدے بھی نہیں کسی اور کو لگایا تو آپ کو کیا ہو جائے گا کم از کم فری میں وہ پرفیوم خوشبو تو مل جائے گی ونافق الکیر یہ جو بھٹی جلانے والا ہے اس کی چنگاریاں یا تو تمہارے کپڑے کو جلا دیں گی یا تو اس میں سے اٹھنے والی گندی بدبو تمہارے ناک کو لگے گی ایسے ہی برے آدمی کا ہے برے آدمی کے ساتھ رہتے ہیں تو بظاہر لگتا ہے کہ کچھ نقصان نہیں ہے لیکن نقصان کیا ہوتا ہے ضرور ہوتا ہے فیہ تجنب خلطاء السوء اس حدیث میں یہی بات بتایا گیا ہے کہ برے لوگوں کی بدعتیوں کی شریر لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے بچا جائے اسی طرح آج ہم لوگ کا یہ حال ہے باقی معاملہ صحیح ہیں لیکن غیبت کرنے والوں کے ساتھ بھی ہم بیٹھ جاتے ہیں یہ بڑا ہمارا پرابلم ہے لِأَنَّ جَمِيعَ هَا أُولَا يُنَفِّذُ أَثَرَهُمْ إِلَى جَلِيسِهِمْ یہ سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنا اثر اپنے ساتھ بیٹھنے والوں پر ڈالتے ہیں اس کا اثر کیا ہوتا ہے ہوتا ہے وَالْحَظُّ عَلَى مُجَالَسَةِ أَهْلِ الْقَيْرِ وَتَلَقَّ الْعِلْمِ وَالْأَدَبِ وَحُسْنِ الْهَدِي وَالْأَخْلَاقِ الْحَمِيدَةِ تو اس میں بتایا گیا اس حدیث میں کہ ہم اچھے اخلاق کو اختیار کریں برے لوگوں کی صحبت سے بچیں یہ دیکھیں کہتے ہیں حدثني ابي قال حدثنا عثمان بن عثمان قال سمعت کہتے ہیں كان يقول ما راينا رجلا قط اشبه هديا بعلقمه من النقع ولا راينا رجلا اشبه هديا بابن مسعود من علقمه یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاق کی تابع داری میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا گیا کہ کیسے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے تھے اخلاق میں اطوار میں گفتار میں کردار میں یہی ساری باتیں اس میں بتائی گئی ہیں اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں وقال عبداللہ بن احمد سمعت ابن علی ابن المدینی یقول رأيت في كتب أبي ستة أجزاء مذهب أبي عبد الله وأخلاقه ورأيت أحمد يفعل كذا ويفعل كذا وبلغني عنه كذا وكذا دیکھیں سمجھ میں تو کہتے ہیں کہ میرے ابا کے پاس میں نے دیکھا کہ ایسی چھ بڑی بڑی کتابیں رکھی ہوئی تھیں بالکل وہ ساری کی ساری کتابیں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اخلاق پر لکھی تھی امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کیسے بات کرتے تھے
کیسے بیٹھتے تھے، کیسے کسی سے بیٹھتے، کتنی تھی وہ؟ 6 ویلیومز بالکل بھری ہوئی تھی. تو ہمارے پاس علم سیکھنا اس کی اہمیت ہے، لیکن علم سے پہلے کیا سیکھیں؟ ادب، اخلاق، طور و طریقہ. ہم کتنے بڑے عالم بھی کیوں نہ ہوں، لیکن اخلاق ہمارے اندر نہیں ہیں تو پھر ایسا علم بھی بیکار ہے اور ایسی چیز بھی بیکار ہے. انشاءاللہ کچھ اور باتیں اسی سے جڑی کل کے درس میں بھی ہم سنتے ہیں. کیا تھا ہمارے ساتھ؟ مجالس العلماء، علماء کے ساتھ بیٹھنا، علماء کے ساتھ رہنا کتنا ضروری ہے. ایسے علماء جو ربانی ہوں، ربانی جو اپنے علم پر عمل کرتے ہوں، جو علم صحیح علم ان کے پاس ہے اس علم پر عمل کرتے ہوں، اپنے ساتھ چلنے والوں کو اچھے اخلاق، اچھے طور و طریقے، اچھی گفتگو، اچھا رہن سہن سکھاتے ہوں اور ان سے ہمدردی کرتے ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.